मस्जिद से निकलकर हम बाहर आए तो हमने देखा कि सड़क पर चारों तरफ ट्रैफिक ब्लॉक है। हमने वहां देखा कि इस मस्जिद के बिल्कुल सामने कोई एक गिरजाघर था ईसाइयों का। बहुत शानदार गिरजाघर था। तो उस कुछ देर हम उसकी तस्वीर कशी में मसरूफ रहे। इर्द गिर्द के मनाजिर से भी लुत्फानंदोज होते रहे कि सदर साहब की वजह से जो पुलिस ने चारों तरफ पहरे लगाए हुए थे, और पुलिस की वैगनों को और जीपों का अजदहाम था, उससे लुत्फानंदोज होते रहे कि वही हमारे मुल्क वाला हाल है कि सदर साहब आए हुए हैं तो पूरे मुल्क की ट्रैफिक ब्लॉक कर दी गई थी। और जनाब पूरा शहर जो है वो ब्लॉक हुआ पड़ा था, और सदर साहब अंदर तकरीर कर रहे थे, जोको विदोदो साहब। और बाहर अवाम जो है वो बुरे हालों। हमने टैक्सी बुलाने की कोशिश की, लेकिन कोई टैक्सी वहां नहीं आ रही थी, क्योंकि वहाँ ट्रैफिक ब्लॉक थी। और जो हमारे पास ग्रैब टैक्सी और गोजैक टैक्सी वाली उनकी हमारे पास मोबाइल में ऐप थी। उससे हमने ये टैक्सी बुलाने की कोशिश की, ब्लू बर्ड टैक्सी बुलाने की कोशिश की जी। मतलब है वहां कोई टैक्सी आ ही नहीं रही थी, क्योंकि ट्रैफिक अजदहाम और ट्रैफिक ब्लॉक, और टैक्सी वाले उधर नहीं आ रहे थे। हमें बड़ी दिक्कत हुई। हम वहाँ इधर उधर सड़कों पर कभी उस तरफ चले जाते, कभी इस तरफ चले जाते। तो बड़ी बेचैनी में 1 घंटा हम फुटपाथों पर, उधर कमर में तकलीफ, गर्मी का वक्त, दोपहर के 1 बजने वाले, बड़ी मुसीबत का वो वक्त था। ताहम हम उसको कम से कम इस अंदाज से एंजॉय कर रहे थे कि अपने ही मुल्क वाला हिसाब नजर आ रहा था, कि जैसे पाकिस्तान में सदर साहब के आने से या वजीर आजम के आने से ट्रैफिक ब्लॉक करके एक यानी बहुत बुरा सा मंजर बना दिया जाता है शहर का। तो वो उस वक्त वही मंजर वहाँ जकार्ता में नजर आ रहा था। बड़ी मुश्किल से किसी न किसी तरह हम वहां से निकले, और काफी दूर जाकर हमें एक टैक्सी मिली। उस टैक्सी पर बैठकर फिर हम चले आए जनाब पुराने शहर की तरफ, जिसे बताविया कहते। इंडोनेशिया जब आजाद हुआ तो उस वक्त इस मुल्क का नाम बताविया था। यानी जब तक बिलंदेजी यानी डच लोग इस पर हुकूमत करते रहे तो इस मुल्क को बताविया कहते थे। तो इस वक्त मरकज शहर से वो जगह काफी दूर है। यानी तकरीबन मेरे अंदाजे से 7-8 किलोमीटर दूर होगी। लेकिन रश की वजह से और सड़कों के बंद होने की वजह से और ट्रैफिक के अजदहाम की वजह से हम बड़ी देर में वहां पहुंचे टैक्सी पर। बताविया पुराने इंडोनेशिया, या पुराना शहर जो विलंदेजियों ने आबाद किया था। तो उसकी अब वीडियो आपके सामने है। ये हम पुराने जकार्ता आए फिरते हैं, जिसको कोता चुआ कहते हैं। ये लिखा हुआ है कोता चुआ। ये पुराना वो शहर है जो सबसे पहले जकार्ता जहाँ आबाद हुआ, विलंदेजियों ने आके जहाँ नक्शे कदम जमाए थे, ये वो इलाका है। इसको कोता चुआ कहते हैं। इसमें उनकी पुरानी बिल्डिंगें हैं, सदियों पुरानी बिल्डिंगें हैं। बस वही हम देखने आए हैं, पुराना कल्चर। और ये जो सड़क है, ये इस पर ट्रांसपोर्ट नहीं जा सकती, देख रहे हैं आप। सिर्फ सिवाय साइकिल के और कोई चीज़ यहाँ ना मोटरसाइकिल जा सकता है ना कार जा सकते हैं। लिहाजा हमें भी ये सफ़र पैदल तय करना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल काम है आज के हालात में। ये हम जकार्ता के पुराने शहर कोता चुआ में आए बैठे हैं, जहाँ किसी ज़माने में विलंदेजी रहा करते थे। ये विलंदेजियों का सेक्रेटेरिएट था। ये जो सामने आपको नज़र आ रहा है, ये सारा
فتح اللہ سکوائر اب کہا جاتا ہے، پہلے اس کو بتاویہ سکوائر کہا جاتا تھا۔ انڈونیشیا کا قدیم نام بتاویہ تھا، جب انڈونیشیا کو آزادی ملی تو اس کا نام انڈونیشیا رکھا گیا۔ یہ جو سامنے آپ کو میوزیم نظر آ رہا ہے، یہ فتح اللہ میوزیم، یہاں سب انٹری فری ہے۔ اگر میرے جسم و جان میں تاب و توانائی ہوتی تو میں ان میوزیم کے اندر جا کر سیر بھی کرتا، آپ کو بھی دکھاتا اور خود بھی مزے کرتا، لیکن اب یہ ہے کہ بالکل ہمت نہیں ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ لیکن اس وقت یہاں بیٹھنے کو جگہ نہیں ملتی، کھڑے ہونے کو بھی جگہ نہیں ملتی۔ یہاں جکارتا کی تمام لڑکیاں لڑکے آتے ہیں اور خوب ہنگامہ کرتے ہیں، شغل میلہ ہوتا ہے، ماں باپ اپنے بچوں کو لاتے ہیں، اس طرح کا ماحول ہے۔ میں آپ کو دکھا دوں، یہ پرانا بتاویہ ہاں جی، یہ بتاویہ اسکوائر، کمر میں درد ہے، شوق سے آئے ہیں لیکن گھوم پھر نہیں سک رہے، اب لیٹ کے ریسٹ کر رہے ہیں اور مجھے کہا ہے کہ میں ویڈیو بناؤں۔ بتاویہ اسکوائر کے سینٹر میں کھڑی ہوں، یہاں پر کلرفل سی سائیکلیں ہوتی ہیں، وہ آپ رینٹ پہ لے کے تو یہاں اپنا شوق پورا کرتے ہیں۔ ابھی ذرا تھوڑا ٹائم پہلے ہے، تھوڑی دیر کے بعد یہاں بہت زیادہ رش ہو جائے گا۔ لیکن اس وقت بھی میری چونکہ کمر میں شدید درد تھا، ہم اس کو انجوائے نہیں کر سکے۔ میں سارا وقت ایک بینچ پر لیٹا رہا اور میری وائف ویڈیو شیڈیو کچھ نہ کچھ بناتی رہی، اور گرمی، حبس اور عجیب و غریب حالات تھے۔ اس کے باوجود بہرحال وہ جگہ ہم نے دیکھنی تھی، وہ جگہ ہم نے دیکھی، اور پھر اس کے بعد جب ہم تقریباً شام ہو گئی اس سارے کام میں، بتاویہ دیکھنے کے بعد جب ہم نے واپسی کا قصد کیا، تھکن کے مارے بہت برا حال تھا، بھوک بھی لگ رہی تھی اور گھر جا کر آرام بھی کرنا چاہتے تھے اور کھانا بھی کھانا چاہتے تھے، تو جب ہم نے واپسی کا قصد کیا تو اب ٹیکسی نہیں مل رہی۔ اتنا زیادہ رش تھا وہاں بتاویہ کے پاس، جو جتنی بھی
جو بھی جگہ تھی وہ وہاں ٹریفک بہت زیادہ تھی، اور ہمارے لیے ہم بڑی کوشش کرتے رہے گریب منگوانے کی، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ کدھر سے گریب آئے گی، لیفٹ سائڈ سے آئے گی، رائٹ سائڈ سے آئے گی، اور بڑا کوئی مطلب بہت زیادہ رش۔ اسی عالم میں کھڑے کھڑے ہمیں 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ گزر گیا، پسینے سے شرابور، گرمی کے بارے برا حال۔ حالانکہ مارچ کا مہینہ تھا اور مارچ کی 28 تاریخ تھی، لیکن بہت زیادہ جس طرح جولائی میں پاکستان میں حال ہوتا ہے جولائی اگست میں، اس طرح کی وہ شام تھی۔ بہرحال جی، بڑی مشکل کے بعد ہمیں ایک خاتون دکاندار تھی، اس نے جب دیکھا کہ یہ ایک اجنبی ملک سے آیا ہوا کوئی جوڑا پریشان حال کھڑا ہے اور ان کو ٹیکسی نہیں، اچھا پھر بدقسمتی سے میرے موبائل کی بیٹری ختم ہو گئی، اب ہم ٹیکسی بھی نہیں بلا سکتے، جو بلا چکے وہ آ نہیں رہی، جو نہیں بلا سکتے تو موبائل کی بیٹری ختم۔ پھر اس خاتون کو میری وائف نے جا کر کہا کہ ہم اس مشکل میں گرفتار ہیں، تو ہمیں کوئی ٹیکسی بلا دو۔ پھر اس خاتون نے ہمارے لیے کوئی آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ کوشش کر کے بڑی مشکل سے ایک ٹیکسی منگوائی، اور ہم اس پر بیٹھ کر گھر آئے۔ اگرچہ اس دن ہم نے یعنی انڈونیشیا جکارتا کی بہت اچھی طرح سیر کی، مختلف سڑکوں اور شہروں کی، لیکن دل مطمئن نہیں ہوا۔ جو کچھ ہم جتنا کچھ دیکھنا چاہتے تھے اتنا کچھ نہیں دیکھ سکے، محض گرمی اور حبس اور کمر درد اور تکلیف اور طبیعت کی خرابی کی وجہ سے۔ بہرحال پھر گھر آ کر ہم نے آرام کیا، کھانا شانا کھایا، اور پھر اگلے دن کے لیے سو گئے۔